آج ہم 200 مسلم لڑکوں کے نام بتائیں گے۔ کافی ہمارے بھائیوں نے کمنٹ کیا کہ زیادہ سے زیادہ نام آ جائیں، ایسی ویڈیو بنا لیں۔ تو آج ہم ایسی ویڈیو بنائیں گے جس میں اکثر و بیشتر جو لڑکوں کے نام رکھے جاتے ہیں، جو مشہور نام ہیں، وہ نام میں نے چن چن کر جو ہے 200 نام جمع کیے ہیں، اور ان ناموں کو اس ویڈیو میں ہم بتائیں گے اور ان کا معنی بتائیں گے۔ آپ لوگ جو اس ویڈیو کو آخر تک دیکھیں اور اپنے دوستوں میں، اپنے بھائیوں میں اس ویڈیو کو شیئر کریں۔ جن بھائیوں کو معلومات نہیں ہے ان کو معلومات ہو جائے، اور جن کو اپنے نام کا معنی نہیں معلوم ہے ان کو نام کا معنی معلوم ہو جائے، اور جو بھائی بھی اپنے نام کا معنی معلوم کرنا چاہتے ہیں یا جن بھائیوں کو معلوم نہیں ہے پتہ کرنا چاہتے ہیں، وہ ہمارے ویڈیو کے کمنٹ میں ضرور لکھیں تاکہ ہم اس کے نام کا مطلب بتا سکیں۔ چلیے آئیے ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ فیضان، اللہ کی دین اور تحفہ۔ ارسلان، طاقتور شیر۔ عفان، علمکار سمجھدار۔ عاطف، ہمدرد مہربان۔ فیصل، فیصلہ کرنے والا۔ حمزہ، طاقتور اور مضبوط۔ دانش، عقل مند، دماغ دار۔ شاہد، گواہی دینے والا۔ عبید، خدا کا بندہ یا غلام۔ جاوید، لمبی عمر اور اچھے خیال والا۔ اختر، ستارہ نصیب۔ ادیب، لکھنے والا۔ احمد، تعریف کرنے والا۔ اکبر، سب سے بڑا۔ اکمل، ماہر۔ اخلاص، محبت۔ امین، امانت رکھنے والا۔ امان، پناہ، حفاظت۔ ایمن، مبارک، محفوظ۔ انس، آواز سننا۔ اقرار، تسلیم کرنا، ماننا۔ اقلیم، سلطنت، ولایت۔ افضل، بہترین، اعلیٰ۔ افتخار، فخر، عزت۔ اعظم، بہت بڑا، عظیم۔ افروز، روشن کرنے والا۔ ارمان، آرزو، خواہش، تمنا۔ ادریس، یہ نام حضرت ادریس علیہ السلام کا ہے جو ایک نبی ہیں۔ ابراہیم، یہ بھی نام حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ہے جو ایک نبی ہیں۔ برہان، دلیل۔ باقر، بڑا عالم۔ بسیم، مسکرانے والا۔ بدر، چودھویں کا چاند۔ بہلول، حسمک، بختیار، خوش قسمت۔ پرویز، فتح مند، کامیابی۔ توفیق، طاقت، استطاعت۔ تحسین، تعریف کرنا۔ تقی، پرہیزگار۔ تقدس، پاک، پاکیزگی۔ تیمور، خوددار۔ تکریم، عزت۔ تنویر، روشنی۔ تمیمی، توانا، طاقتور۔ توصیف، خوبی بیان کرنا۔ توحید، ایک ماننا، ایک۔ توقیر، عزت۔ تابش، حرارت، روشنی، چمک۔ ثناء اللہ، خدا کی تعریف کرنے والا۔ ثمر، پھل۔ ثقلین، دونوں جہاں۔ جہانگیر، دنیا کو فتح کرنے والا۔ جنید، نیک، عبادت گزار۔ جمال، خوبصورت۔ جمشید، فارس کے ایک بادشاہ کا نام۔ جمیل، حسین، خوبصورت۔ جلیس، امیر، دولت مند، رفیق۔ حاشم، خطرناک، غضبناک۔ حبیب، رفیق، ساتھی، دوست۔ حسن، نیک، اچھا۔ حسیب، بزرگ، حساب لینے والا۔ حسان، بہت بہتر، اعلیٰ۔ حسنین، اچھے لوگ، نیک لوگ۔ حشمت، عروج، دبدبہ، شان۔ آیان، اللہ کا تحفہ۔ زیان، خوبصورت۔ ریان، افضل، اعلیٰ۔ ارحام، شفقت کرنے والا۔ ازلان، شیر۔ حذیفہ، دانشمند، عقل مند۔ حمزہ، شیر، بہادر۔ روحان، روحوں جیسا پاک و صاف۔ فیضان، بڑا فائدہ، عنایت۔
عریش نیک آدمی خدا سے ڈرنے والا، عمران آبادی، اسد اللہ اللہ کا شیر، فرمان خوشی، احسن سب سے اچھا، اسد شیر احتسام شان و شوکت والا، ادیب باادب پڑھا لکھا، عریب عقل مند ہوشیار، اظہر خوبصورت، ارحم رحم کرنے والا، عاقب جانشین، عابد عبادت کرنے والا، عباس شیر، عنبر خوشبو مہک، عتیق بزرگ عقل مند، عثمان یہ حضرت عثمان غنی کا نام ہے جو سرکار کے تیسرے خلیفہ ہیں، عدنان جنت میں رہنے والا، عدیم نایاب قیمتی، عرفان پہچان معرفت، عفان معاف کرنے والا، عقیل دانا عقل مند، علی یہ حضرت علی ہیں جو صحابی رسول ہیں، فاروق حق و باطل میں فرق کرنے والا، فاضل عالم جاننے والا، فرقان حق و باطل میں فرق کرنے والا، فرحام بلند اونچا، فرحت خوشی، فرحان پرمسرت خوش، فرید بے مثال، فرحاد سچا عاشق، ذاکر ذکر کرنے والا، زکریہ بہت زیادہ ذکر کرنے والا، زکی ذہین دماغدار، ضمیر خوبصورت، ذوالفقار حضرت علی کی تلوار، راحت آرام سکون، ربیس بہادر دلیر، رجب عزت کرنا تعظیم کرنا، رسال شیر، رضا راضی ہونا خوش ہونا، رضوان برکت والا برکت، رضی راضی ہونا، رفیع عظمت والا، زبیر مضبوط آدمی، زاہد متقی پرہیزگار، زیان وجاہت حسن، ساجد سجدہ کرنے والا، ساحل سمندر یا دریا کا کنارہ، سالم مکمل پورا، سالار سردار، سالک سیدھی راہ پر چلنے والا، سبحان پاکی حمد تعریف، سجاد عبادت کرنے والا، سراج روشنی چمک، سرفروز کامیابی عالی مرتبہ، سرتاج حاکم سردار مالک، سعد خوشخبری نیک بخت نیک انسان، سعدی خوش قسمت، سعید خوش قسمت، سلامت محفوظ، سلمان ٹکڑا یا ذرہ یا ریزہ، سلیم نیک صاف دل، سلام سلامتی امن، سمیر قصہ گو، سمیع سننے والا، سہیل مبارک بادشاہ، سہیل مبارک ستارہ، سیف تلوار، شاکر شکر کرنے والا، شارب پینے والا، شہزاد بادشاہ کا بیٹا، شمیر بڑی سین کے ساتھ، اس کا معنی ہے عقل مند دانا، شمشاد ایک خوبصورت درخت کا نام، شکیل حسین و جمیل، شعیب ٹھیک کرنے والا، شرافت بندگی نیکی، شارق چمکنے والا، شاہرخ شاہرخ بادشاہ کے جیسا، امام الدین دین کا امام۔ آپ اپنا نام کمنٹ میں ضرور لکھیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔